السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے جناب؟ عبد المجید صاحب. ناظرین آئے ہیں مجید صاحب کو دے دیں سنے سے انہیں دا کوئی حادثہ تھا ہے تو انہیں نال پوچھ گیا حال حقیقت انہیں کو لو. مجید صاحب کیا نام ہے؟ دارے دین پناہ سے. کیا حادثہ تھا ہے تورا؟ کیا رکشہ پٹا لگ گئے سے لات ٹوٹ گئی ہے میری لو جائیں تو لات ٹوٹ گئی ہے. چوکار ساتھ ہی گیا سے ایک سال تھی نا پیسے بارتے ہی نا کوئی اخرجات ہی نا دوائی نا حساب باسی میں باسی جی میں مل بین دے کریں آپ یہ رہے نہیں. اچھا کوئی آل اولاد کوئی نال تھی نہیں پیئے؟ کوئی نال تھی پوندے کوئی نہیں تھی دا بھائی میرا پی کوئی سنگا کوئی نا بس سنگا ساتھ بس جی میں کہیں دے کہ لوگ آب ہیں پیسے تھے کہ دے دینے نا تھا بس بھائی ہون تو سا کوئی نئے بارے کیا کرنا چاہنے رہے کی علاج کرنے دا پیان سہی دا بھائی علاج کرنے دا پیان یہ چوکھا مزید یہ ایک سال تھی گئے ایک سال دے ہون دے بھائی ایک سال بیا لگ دے ایک سال انہا بیا لگ دے جے جے ایک سال بیا لگ بھائی تو ہون تو سا انہ بارے کوئی سال تو ٹور کے دکھے سو یا بھائی انہیں گھوڑیں تھے ٹور دا وزارہ نا سے گھوڑیں اچھا جے مزید انہیں گجائش کیا نہیں نہیں دی گھوڑیں کلو حال پر نا کوئی نا گھوڑیں بغیر نہیں ٹوٹ سمجھا چاہتا تو انہیں کوئی ہون تو سا یہ کر رہے سو یا یہ ہون بلا پیسی آسن کلو گول کے وال پیسا نہیں دکھو ڈاکٹر کلو تو سا کوئی گورنمنٹ دے بارے اپیل کرنا چاہنے ہوئے تھا پھر کوئی حال دے دے سی تو دے دے سی نا تو سا مائے بنجانا تھا کائیں نہیں سے پیسا اچھا تھوڑا کیا ٹور کے دکھے سو اسا کوئی ناظرین انہاں دا سہی ایکسیڈنٹ ہے پھٹے رکشے نال لگن سہی اللہ انہاں کو سونی صحت دے دیرگاہ سلامت رکھے تا انہاں دا آکھن اے جو سارے نال کوئی تاون کوئی کچھ نہیں تھینا پیا تا ہتھی سنگ دیے تا سارا نمبر واٹس اپ اوتھا آیا کھڑے سکرین تے شو تھینا پے تا تسا کوئی تاون کرنا چاہو تا سکرین نمبر آیا کھڑے اونے تے تاون کر سنگ دے وے تا اے مجید صاحب ان کوٹ دو دے سہی سمانیو ਇਹ ਅਸੀਂ ਲਿਖਿਆ ਸੋਚਿਆ ਸਾਰਾ ਸਹੀ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਵੇ ਲਿਖਾਓ ਟੁੱਟੀ ਸਹੀ ਤੇ ਲੱਗ ਗਈ ਹੁਣ ਆ ਕੋਈ ਪਤਾ ਕਰਨ ਜਾ ਪੁਲਿਸ ਤੇ ਰੱਖੀ ਡਾਕਟਰ ਕੀ ਆਦਨ ਸਾਲ ਦਾ ਪੀਰੀਅਡ ਤੇ ਹੁਣ ਕਿਆ ਦੱਸਿਆ ਲੱਗ ਗਈ ਲੱਤ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਸਾਲ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਏਜੰਟ ਚੈੱਕ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿਹੜੇ ਡਾਕਟਰ ਕੋ ਲਿਖੇ ਨੇ ਕਰੇ ਚੈੱਕ ਅਨਵਾਰ ਡਾਕਟਰ ਕੋ ਚੈੱਕ ਕਰਵਾਉਣਾ ਪਿਆ ਸਹੀ ਉਹ ਤੇ ਲੱਗ ਗਈ ਸੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਬਜਾਏ ਸਾਲ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਹੀ ਡਾਕਟਰ ਪਹਿਲੇ ਡਾਕਟਰ ਜਿਹੜਾ ਅਜਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਲੱਤ ਉਹ ਮੁਲਤਾਨ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਾਇਆ ਹਮੇ ਅੱਛਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਾਇਆ ਹੋਇਆ ਅੱਛਾ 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 ہوں کیا آپریشن جو کرایا ہوئے انہیں باوجود ہوں ایستا ایستا لگ گئی سی لگ گئی سی جی جی کو اثر نظر دین نے لگن دے کوئی پلسٹر لگا کھڑے تھے مائی انے دے نال اثر ٹوٹا ودا پتہ لگ سی جے ایکس رے کرے سن تے اچھا تے ایکس رے ہن کڈن کراونے وے یہ اگلے ہفتے ایکس رے کراونے اتوار والے ناظرین تو سڈے تے پے سیں مجید صاحب سیں انہاں دا کوئی تارے کول تاون تھی تے سارے نمبر سکرین تے شو تھینا کھڑے برائے مہربانی تو سیں نال محبت کرے سو کوئی تاون نہیں کرے سو تا تساں ان مجید بھائی نے غریب بن بلا تکلف بلا جھجک تساں نمبر تے رابطہ کر سکدے وے ساد نیوز کیمرہ مین ابوبکر سجاد کوٹ دو